अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल सारे बोलते हैं। प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब माय चैनल। आज आपको लियो के बारे में बताने जा रहा हूँ कि लियो की पोजीशन अक्टूबर, नवंबर और दिसंबर 2023 में कैसी रहेगी। लेकिन अब चूंकि 14 अक्टूबर को बहुत बड़ा सूरज ग्रहण लगने जा रहा है, सोचा इसकी तफसील से पहले आगाही दूँ। ग्रहण होता क्या है, ये कब लगता है, इसकी डिटेल में आपको बताने जा रहा हूँ। सदियों तक ज़मीन को कायनात का मरकज़ कहा गया और इसके इर्द गिर्द तारों को इजराम फल्की कहा जाता है। लेकिन अब तमाम इस बात पर मुत्तफिक हैं कि ज़मीन वो सियारा है जो सूरज के गिर्द घूमता है और हर साल अपना सर्कल भी पूरा करता है। निज़ाम कायनात बहुत वसअत रखता है, इसकी वसअत को चेक करना बहुत मुश्किल भी है। लेकिन दुनिया क्योंकि बहुत ज़्यादा तरक्की कर रही है और साइंसी तहकीकात ने इस सरजमीन के बहुत से पोशीदा राजों से पर्दा भी उठाया है और की गई तहकीकात को दुरुस्त साबित भी किया है, जिनकी वजह से अब ज़मीन और दूसरे इजराम फल्की से हम बहुत आशना होते जा रहे हैं। चलें अब देखते हैं कि सूरज ग्रहण क्या होता है और कैसे लगता है। सूरज ग्रहण इस वक्त होता है जब चांद ज़मीन के गिर्द गर्दिश करता हुआ ज़मीन और सूरज के दरमियान आ जाता है। इस तरह इसका शेडो सूरज पर पड़ता है और ये साया बहुत ज़्यादा स्याह या नीम तारीख होता है। ग्रहण जब शुरू होता है तो ज़मीन और सूरज एक दूसरे की सीधी लाइन में आते हैं। इस दौराने में चांद ही हमारी ज़मीन और सूरज के दरमियान में आ जाता है। सूरज पर एक स्याह धब्बा नज़र आता है और इसका दौरानिया भी तकरीबन 1 घंटा 30 मिनट होता है। इस दौरानिए के बाद सूरज ग्रहण ख़त्म हो जाता है। अब चूँकि सूरज ग्रहण पाकिस्तान में नज़र नहीं आएगा तो इसकी नूसत के असरात से पाकिस्तान महफूज रहेगा। वैसे भी अल्लाह बेहतरी करे, हमारा मुल्क इस किस्म की अल्लाह मियाँ हमारे मुल्क को इस किस्म की नौसत से महफूज रखे, क्योंकि हमारा मुल्क किसी भी किस्म के नुकसान का मुतहम्मिल नहीं हो सकता। फिर भी रिकमेंड करूँगा कि आप इस डेट को 2 नवाफिल दाफ़े नुसरत सियारगान और सूरज ग्रहण के अदा करें ताकि हर मख्फी नुकसानात से महफूज रह सकें। लेकिन इस ग्रहण के नहुस असरात में दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में जंगी तनाव का तसलसल रहेगा, चूँकि पाकिस्तान में दिखाई नहीं देगा। लेकिन इस ग्रहण के फुल असरात अमरीका और उससे मुल्का इलाकों में बहुत ज़्यादा होंगे। सवाल ये पैदा होता है कि सूरज ग्रहण की वजह से कौन से ऐसे स्टार्स हैं जो बहुत अच्छे हो जाएंगे। इनमें जोज़ा लियो टॉप पर हैं, जिन्हें बहुत ज़्यादा माली फ़ायदा पहुँचेगा। लियो वालों के लिए तो वैसे भी कुछ स्टार बहुत बेहतर जा रहे हैं, लेकिन सूरज ग्रहण बजाय नुकसान के बहुत ज़्यादा फ़ायदे देने जा रहा है। स्टार ज़ोहल और इसके बुर्ज दिल्लू और जिद्दी भी मुस्तफ़ीद होंगे। इनके तमाम रुके हुए काम अब बाकायदगी से मुकम्मल होने जा रहे हैं। दूसरे स्टार्स में मुश्तरी जोज़ा भी सूरज ग्रहण के अच्छे असरात के ज़ेर असर रहेंगे। बाकी दूसरे स्टार्स के लिए भी ये ग्रहण बहुत अच्छे असरात देगा जाएगा। सूरज ग्रहण के बारे में मैं आपको सदका रिकमेंड करता हूँ कि, और वैसे भी मैं अपनी वीडियो में हर दफ़ा कोई ना कोई सदक़े का रिकमेंडेशन देता हूँ। इस सूरज ग्रहण की नहुसत को दूर करने के लिए कोशिश करें कि गंदम और चावल का सदका दें ताकि इसके मामूली और नहुसत से भी महफूज रखें। आमीन। कुछ दोस्तों ने मुझसे कहा कि वीडियो में 60 और ढैया की तफसील से भी आगाह करूँ। तो एस्ट्रोलॉजी में स्टार्स की गर्दिश का इंसान की ज़िंदगी में बहुत अमल दखल होता है। अब इंसान की जन्म कुंडली से 60 के असरात को देखा जा सकता है। अमूमन जन्म कुंडली में ज़ोल की बिक्री होने से ही 60 का अंदाज़ा लगाया जा सकता है। दूसरे अल्फाज में कुछ स्टार्स की दूसरे सियारगान से कुछ ऐसी नज़र नहीं बनती और इस बुरी नज़र का दौरानिया 2.5 साल या 7.5 साल तक आपकी ज़िंदगी के हालात पर बरकरार रहता है। 2.5 साल की गर्दिश को ढैया और 7.5 साल की गर्दिश को 60 कहा जाता है। और ये वो हालात होते हैं जब इंसान एक अच्छी पोजीशन में भी होते हुए बहुत ज़्यादा परेशान दिखाई देता है, क्योंकि इस परेशानी का दौरानिया लंबा होता है और इस परेशानी को दूर करने के चक्कर में मुख्तलिफ आमलों का सहारा भी लिया जाता है, जहाँ वो मज़ीद मुश्किलात का शिकार हो जाता है। जब कहा जाता है कि आप बहुत ज़्यादा जादू के ज़ेर असर ज़िंदगी गुजार रहे हैं, तो इसको ख़त्म करने के लिए ये करना होगा, वो करना होगा। मेरे नज़दीक यकीनन ये गर्दिश का दौरानिया ऐसा ही होता है, लेकिन जब
لیکن میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ خود کو ان حالات پہ نہ چھوڑیں، کچھ کر لیں، کیونکہ مریض کو اپنے پرس کا پتہ ہونے پر وہ علاج کی طرف تو چلا جاتا ہے۔ تو کیوں نہ ہم بھی اسٹارز کی گردش کو ختم کرنے کے لیے کچھ ریمیڈیز کا سہارا لیں۔ دیکھیں، جب بھی کوئی مشکل وقت محسوس کریں تو صدقہ دینا شروع کر دیں، اللہ سے پریشانی دور کرنے کی دعا مانگیں، یقین کیجیے صدقہ رد بلا ہے۔ آپ سٹارز کو دیکھتے ہوئے ان کی نحوست دور کرنے کے لیے صدقے کی طرف جائیں تو آپ دیکھیں گے کہ حالات کی گردش اب آپ کو کامیابی کی طرف لے جائے گی اور وہ پریشانیاں بھی یکسر ختم ہوتی نظر آئیں گی۔ تو 2023 میں سٹارز کو دیکھیں تو لیو یعنی برج اسد ان دونوں مرحلوں سے بہت دور ہے، اور لیو والے افراد 2024 تک اس 60 وغیرہ سے آزاد ہوں گے۔ ویسے بھی لیو کی پوزیشن 2023 میں بہت بہتر ہونے جا رہی ہے، خاص طور پر نومبر کا مہینہ آپ کی ہر خواہش کو پورا کرنے جا رہا ہے۔ لیو والوں سے کہوں گا کہ آپ مایوسی کو بائی بائی کر دیں اور اپنے تمام رکے ہوئے پروجیکٹس کا سوئچ آن کر لیں، شاید یہ دورانیہ آپ کی زندگی میں کبھی دیکھنے کو ملے۔ میرے نزدیک اس مہینے کو کامیابیوں کا ایک تسلسل بنا کر جینے کی کوشش کریں۔ چلیں اب دیکھتے ہیں 3 اکتوبر سے سٹار لیو کے ساتھ دوسرے سیارگان کی نظر کیسے بن رہی ہے۔ یہاں ہوگا یہ کہ آپ چونکہ پچھلے کئی مہینوں سے بہت ہی سست روی کا شکار رہے ہیں، اب اچانک آپ میں ایک کرنٹ کی طرح معاملات کو سالو کرنے کی صلاحیت موجود ہوگی، کیونکہ اس ڈیٹ سے مریخ کی نظر لیو کے ساتھ بہت اچھی بن رہی ہے۔ ویسے بھی مریخ سٹار کے ساتھ لیو کی بہت اچھی دوستی ہے، تو اب اس دوستی سے آپ فائدہ اٹھائیں گے۔ اب ایک اور اچھا اور طاقتور سٹار آپ کی مدد کے لیے موجود ہے، تو پھر موقع سے فائدہ اٹھانا بنتا ہے۔ یہ ایک بہتر وقت ہے۔ اگر یہاں کوئی بھی پروجیکٹ جو ناممکن نظر آ رہا تھا، آپ فوری طور پہ میدان میں آ جائیں، اور کامیابی اور کامرانی آپ کا ویٹ کر رہی ہے۔ عطارد بھی آپ کے مالی معاملات کے لیے اکتوبر میں بالکل تیاری کے ساتھ موجود ہوگا۔ میں سمجھتا ہوں کہ اکتوبر لیو والوں کے لیے بہت زیادہ دولت اکٹھا کرنے کا مہینہ ثابت ہو سکتا ہے، لیکن ایک بات ذہن میں رکھیے کہ یہ سب کچھ اس وقت حاصل ہوگا جب آپ خود بھی اس کے لیے کوشش کریں گے۔ مطلب حرکت میں برکت ہوتی ہے۔ اس وقت کچھ احباب بھی یا ریلیٹیوز بھی آپ کی مالی معاونت کی کوشش کریں گے، انہیں بھی ملحوظ خاطر رکھیے گا اور موقع سے فائدہ اٹھائیے گا۔ اب جاتے ہیں نومبر 2023 میں لیو کیا کرنے جا رہا ہے۔ اس سے پہلے کے حالات کچھ اس طرح ہیں کہ آپ نے جب بھی کام کا ارادہ کیا یا کسی بھی بڑے پروجیکٹ یا چھوٹے پروجیکٹ پہ کام کرنے کا سوچا تو وہ پائے تکمیل تک نہ پہنچ سکا، کوئی نہ کوئی رکاوٹ سامنے آئی۔ یہ سب کچھ راہو سٹار کی وجہ سے دیکھنا پڑا۔ راہو کے لیے میں ہمیشہ ایک صدقہ ریکمینڈ کرتا ہوں کہ آپ باجرہ اللہ کی مخلوق کو، یعنی کہ کیڑے مکوڑوں کو ڈال دیں، چڑیوں کو ڈال دیں، آپ کے حالات میں بہتری نظر آ جائے گی۔ دوسرا سٹار مشتری بھی آپ کے ہر کام میں رکاوٹ ڈال رہا تھا، اب دونوں سٹار نومبر سے آپ کے سٹار کے ساتھ اچھی نظر بنا رہے ہیں۔ یہاں اب آپ اپنے رکے ہوئے کام یا کوئی بھی نیا پروجیکٹ شروع کر سکتے ہیں، آپ کو ہر طرح کی سہولت موجود ہوگی۔ یہاں ایک ایسے یوگ بھی بن رہے ہیں جو آپ کی رکی ہوئی شادی یا شادی میں رکاوٹ پیش آ رہی تھی، وہ بھی ختم ہونے جا رہی ہے۔ دوسری خوشخبری یہ ہے کہ آپ کو پراپرٹی بنانے کا موقع مل رہا ہے۔ سٹار کی پوزیشن دیکھتے ہوئے یہ پریڈکٹ کر سکتا ہوں کہ نومبر کا پہلا ہفتہ آپ کے لیے بہت لکی ثابت ہونے جا رہا ہے۔ اگر کہا جائے کہ یہ ہفتہ آپ کی زندگی میں خوبصورت تبدیلی لے آئے گا تو کوئی مذاکرہ نہیں، لیکن میں ضرور کہوں گا کہ آپ ان لمحات کو پوری زندگی یاد رکھیں گے۔ نومبر کے دوسرے ویک میں گھر میں کوئی اچھا فنکشن ہوتا نظر آ رہا ہے، جہاں پوری فیملی خوش و خرم آپ کی خوشیوں میں شریک ہوگی۔ تھرڈ ویک میں آپ کو ایک اچھی ڈیل ہو سکتی ہے، ڈیل کسی بھی قسم کی ہو سکتی ہے، لیکن آپ کو بہت فائدہ دے کر جائے گی۔ نومبر کے آخر میں ہر طرف سے آپ کو اچھی نیوز ملے گی، اینڈ انجوائے دیز مومنٹس۔ آتے ہیں دسمبر 2023 میں لیو کی پوزیشن کیسی ہوگی۔ مشتری دسمبر کے آخر میں سیدھا ہو کر آپ کو مالی فائدہ دے سکتا ہے۔ اصل میں دسمبر کے آخری ہفتوں میں یہ مشتری سٹار مارگی ہوگا، لیکن عموماً اس کے اچھے اثرات 15 دن پہلے ہی دکھائی دینے لگتے ہیں۔ تو میری کوشش ہوگی کہ اپنے حلقہ احباب میں دوستوں کو اس صورتحال سے آگاہی دوں، تاکہ وہ بھی مالی
پیکج کا فائدہ اٹھا سکیں۔ لیکن مشتری اصل میں آپ کے رکے ہوئے کاموں میں کافی مددگار ثابت ہو سکتا ہے۔ اب خود دیکھیے گا کہ معاملات جہاں آپ مایوس ہو گئے تھے، اب اسٹار کے مارگی ہونے کی وجہ سے آپ میں ایک نیا جوش اور ولولہ پیدا ہوگا۔ حالات اور معاملات سے آپ کو آگاہی دی۔ اب یہ آپ پر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ ان مہینوں میں اپنی زندگی میں آپ کیسے گزاریں گے۔ میرے نزدیک جو بھی ان قیمتی لمحات کو ضائع کرے گا، اس کے کسی بھی معاملہ میں رونا دھونا نہیں بنتا۔ میرے چینل پر آئیے اور فری ہاروسکوپ کی سہولت ہمیشہ موجود ہے۔ جو بھی ہاروسکوپ بناتا ہوں وہ اسٹار اور جیومنسی نالج کی مدد سے تیار کرتا ہوں۔ اب آخر میں اپنے سب یوٹیوبرز کی طرح ایک ہی ریکویسٹ، میرے چینل کو لائک اینڈ سبسکرائب کیجئے، بیل آئیکن کو پریس کر دیجئے تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔ آخر میں ڈھیر ساری دعاؤں کے ساتھ اللہ حافظ۔